नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब्बास रब्बानी नाम आपने इस एंकर का सुना होगा। फ़िरक़ों की जो मुख्तलिफ तरह की एक दूसरे के साथ इख्तिलाफ़ात हैं अक़ीदों पर, फ़िरक़ों को आपस में लड़वाने का इन्हें ख़ासी हद तक शौक़ है और ये इन फ़िरक़ों की जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें हैं, अकायद पर उनके नज़रियात मुख्तलिफ हैं। इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर वो अक्सर इस तरह की बातें कर जाते हैं जिससे इंतशार फैलने का हमेशा ख़तरा रहता है। पिछले दिनों जब ये हनीफ कुरैशी के साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की अकेडमी के बाहर पहुंचे तो तब भी इन्होंने वहां पर बहुत बड़ा हंगामा मचाने की कोशिश की थी और बहुत सख्त अल्फाज इंजीनियर साहब के खिलाफ इस्तेमाल किए थे। इसी तरह का इनका एक बयान जो है वो सामने आया है अपने प्रोग्राम जो रमज़ान के हवाले से ये GTV पर करते हैं, उसमें इन्होंने एक बात कही है और डायरेक्ट उन्होंने इंजीनियर साहब का नाम लेकर उनको वाज़ेह तौर पर बहुत सख्त अल्फाज में कुछ बातें की हैं। चैलेंजेस उनको दिया है कि आप वहाँ बैठकर बातें करते हैं, आप अगर इतनी ही आप में हिम्मत है तो आप यहाँ आकर बात कर सकते हैं और इस प्लेटफॉर्म से बैठकर आप बात करें, आप इतनी जरूरत ही नहीं है कि आप बात कर सकें। और उनको ये भी कहा है कि मेरा दिल करता है कि इस तरह के शख्स के मुंह पर मैं तमाचा मारूं और बहुत ज़्यादा सख्त अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किए, इस तरह से बात कर रहे थे जिस तरह से उनकी ज़ाती दुश्मनी है इंजीनियर साहब के साथ। इस हवाले से उन्होंने सबसे पहले अपनी बात जब शुरू की है तो बहुत ही अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए कि हमें एक दूसरे के हर तरह के हुकूक का ख्याल रखना चाहिए और अगर किसी से गलती हो जाती है तो माफ़ करना चाहिए। इस तरह के अल्फाज उन्होंने बहुत इस्तेमाल किए, लेकिन आखिर में उन्होंने अपने ही अल्फाज को अपने पर ही उल्टा दिया। इंतहाई बदज़बान और इंतहाई बदतमीज़ी के साथ उन्होंने इंजीनियर साहब को मुखातिब करके चंद बातें जो वो की हैं और उनको एक किस्म का चैलेंज किया है। तो सबसे पहले हम इस शख्स की जो तूफान बदतमीजी इसने मचाया है इन चंद मिनटों में ही और इंतहाई सख्त अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किए हैं। तो आइए सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। मैं एक ज़ाती हैसियत में ये बात ज़रूर कह दूँ, हमने ये कल सुना भी और उसके बाद पीछे देखा भी। ये जो प्रोग्राम है ये सिर्फ़ और सिर्फ ख़वातीन और हज़रात आपके लिए है, आपके इल्म और मार्फत में इजाफ़े के लिए है, रमज़ानुल करीम को हसीन बनाने के लिए है, मोतबर बनाने के लिए है। लिहाजा आपके लिए भी कहूँगा, अपने लिए भी कहूँगा, मेहमान यहाँ बैठे हैं सब के लिए कहूँगा कि हम सब ने एक दूसरे के हुकूक का ख्याल रखना है, एक दूसरे की हैसियत का एहतराम करना है, एक दूसरे के मौक़िफ़ का एहतराम करना है। साथ साथ कोई ऐसा मौक़िफ़ जो किसी की दिल आज़ारी का सबब बने उससे हमें किनारा कशी करनी है। और अगर कोई मेहमान, कोई मेज़बान, कोई कॉलर, कोई ऐसा शख्स ये कह जाता है, सबसे पहले तो वो खुदा वाहदुल्ला शरीक की बारगाह में ज़ाहिर है उसको माफ़ी भी मांगनी चाहिए, उसको एहसास भी करना चाहिए। और यही कुछ हरकत कॉलर से, मेज़बान से, मुझसे, मेहमान से हो जाती है तो आप भी अपना दिल बड़ा रखिएगा। किसी के भी मसलक पे, मशरब पे कोई ऐसा मौक़िफ़ ना कह जाए जो उनकी मौतबर शख्सियात के हवाले से इंतहाई गलत हो और जिसको किसी भी तौर से माशरे में काबिल कबूल ना समझा जाए। लिहाजा सबसे पहले तो मैं बड़ेपन का बल्कि अपने छोटेपन का इजहार करते हुए कहना चाहता हूँ कि मेरी तरफ से अगर दिल आज़ारी हुई है मैं माजरत खाऊँ। मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि किसी भी जानिब कोई ऐसा नुक्ता जुमला ना जाए किसी मौतबर शख्सियत के हवाले से या किसी काबिल एहतराम रहनुमा के हवाले से किसी की दिल आज़ारी का सबब बने। ये मैं कर सकता हूँ, मैंने कर दिया। बैक वक्त मैं ये भी कहूँगा कि मेरे इस मिलाने वाले किरदार को मेरी कमज़ोरी ना समझा जाए। बहुत से लोग जो मुँह फट चार मेहमानों के सामने ऐसी कोई बात कह देते हैं जिसमें मेरी ज़ात की मुझे कुर्बानी जितनी देनी पड़ती है मैं देता हूँ, मगर उसकी एक हद होती है। ऐसा ना हो कि वो मैं अपनी हद से ज़ाहिर है मेरा दिल टूट जाए और फिर मैं भी एक इंसान हूँ, जब मैं अपने जज्बात से बेकरार हो जाऊँगा तो फिर मैं किसी के इख्तियार में नहीं रहूँगा। तीसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, वो जो लोग बैठे हुए इन मौक़िफ़ात का फ़ायदा उठाकर लोगों को गुमराह करते हैं, मेरा दिल करता है कि मैं उनके मुंह पे एक चपेड़ रख के दूं। मेरा बहुत दिल करता है, वो चाहे कोई भी है कि ख्वाजा साहब के हवाले से किसी की मजाल हो सकती है, वो बैठ के बकवास करे वहाँ, मैं इस बात को काबिल कबूल नहीं समझता। तो वो मेरा जलम वाला महबूब बहुत ज़्यादा मोहतात हो जाए। आपको हम यहाँ नहीं डिस्कस कर रहे, आपके हवाले से हम बात नहीं कर रहे, आपको ज़रूरत नहीं है कि आप हमें बात करें हमारे हवाले से। अगर आपको बहुत शौक है आइए प्रोग्राम में बैठ के अपना मौक़िफ़ दीजिए। उसके लिए वो दिल गुर्दा जो चाहिए वो आपके पास है नहीं। कैमरे और कमरे में बैठ के हमारे मेहमानों के हवाले से आप मौक़िफ़ देंगे, इतनी आपके अंदर जुर्रत है तो आए प्रोग्राम में। उसके लिए आपका जिगरा नहीं चलता है। तो कोई भी शख्स है, मेहमान है, मेज़बान है,
اس کے حوالے سے آپ محتاط ہو جائیں. ہم نے اپنی زبانیں رمضان میں تو سی لی ہیں کہ ہم آپ کے حوالے سے کوئی بات ہی نہیں کرنا چاہتے ہی نہیں آپ کو, تو پھر آپ کیوں ہمارے حوالے سے بول رہے ہیں؟ کسی کے بھی موقف کو اپنا موقف بنا کے یہ نشر و اشاعت کر کے میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں, بہت ہی ادب کے جملوں میں, آپ کے لیے بھی میرے پاس ادب ہے, یہی کہہ سکتا ہوں کہ شٹ اپ, دیٹس اٹ. جی تو ناظرین, آپ نے ویڈیو دیکھی, اس شخص کی بات آپ نے سنی, اس کے الفاظ کا چناؤ بھی آپ نے دیکھا. اس کا لہجہ پہلے کچھ اور تھا کیونکہ وہ اپنے جو اس کے چہیتے عالم ہیں ان کے لیے تھا اور اپنے لیے تھا, لیکن جب بات آئی انجینئر صاحب پر تو ان کا ایک دم سے لہجہ کس طرح سے بدلا, کس طرح سے بدتمیزی سے بات کر رہے ہیں اور کتنے سخت الفاظ جو ہے وہ استعمال کیے اور ان کو باقاعدہ چیلنج کیا ہے ہم نے. اس تمام گفتگو کے بعد کل 22 مارچ کو انجینئر صاحب نے اس کے جواب میں اس کے چیلنج کو قبول کرتے ہوئے جو بیان دیا ہے وہ سامنے آیا ہے. اب ہم وہ بیان سنتے ہیں انجینئر صاحب کا, وہ بات سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا ہے نہیں کیا, ان کا کیا خیال ہے اس بارے میں. تو آئیے اب وہ ویڈیو دیکھیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی الدین. الحمدللہ آج 22 مارچ 2024 کو جمعے کے دن نماز جمعہ کے تھوڑی دیر بعد میں آپ سب لوگوں سے مخاطب ہوں, اور اس کے پیچھے ایک کریٹیکل ریزن ہے. چونکہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایشو بہت سینسٹیو ہے, اور ختم نبوت کے حوالے سے کام صرف ہمارے پلیٹ فارم جیلم اکیڈمی سے ہو رہا ہے, باقی لوگ صرف اینٹی قادیانی معاملات دے کے چل رہے ہیں. لیکن ہم چاہے غلام احمد قادیانی دجال ہو یا چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ, یہ بھی جتنی چیزیں بھی بزرگوں کی طرف منسوب ہیں ان کے حوالے سے ہم اللہ کا شکر ہے کہ دلیری کے ساتھ بات کرتے ہیں. ہمارے جی ٹی وی کے جو اینکر ہیں جو آج کل رمضان نشریات لے کے چل رہے ہیں, ان کی جانب سے میرا نام لے کر اوپنلی مجھے چیلنج کیا گیا کہ اگر آپ میں جرت ہے تو آپ پروگرام میں آ کر دفاع. تو بالکل میں بغیر کسی تردد کے تیار ہوں. اللہ کے فضل سے ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کسی بھی فورم پہ بات کرنے کے لیے آپ لوگ جسے بھی سمجھتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے چیمپئن ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کی گستاخانہ عبارتوں کا اور کفریات پہ مبنی جو عقائد ہیں جو ان کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں, جن کو یہ لوگ خود پرنٹ کر رہے ہیں, الٹا ڈیفینڈ کر رہے ہیں, اور چشتی رسول اللہ کے حق میں ان لوگوں نے مناظرے لڑے ہوئے ہیں, جو ویڈیوز موجود ہیں. جو بھی کوئی ہے تیاری کریں اور سامنے آ جائیں, انشاءاللہ میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. بالکل مجھے کوئی ایک لمحے کا بھی توقف نہیں ہے. جیسے ہی میں نے وہ ویڈیو دیکھی تو میں نے جی ٹی وی کے جو ڈائریکٹر ہیں جو یہ تمام افیئرز کو دیکھتے ہیں اوورال, ان پروگراموں کو بھی اور باقی تمام ریلیجس پروگراموں کے جو اوورال انچارج ہیں شعیب مدنی بھائی حافظہ اللہ تعالی, اور یہ وہ پرسنالٹی ہیں کہ جن کا میں پرسنلی بڑا ممنون ہوں اس حوالے سے کہ انہوں نے پہلی دفعہ مجھے جی ٹی وی کے اوپر موقع دیا کہ مین میڈیا چینل کے اوپر آ کر اہل البیت علیہم السلام کے حوالے سے دفاع کیا جائے یوم علی کے موقع کے اوپر. اور اس کے بعد سے ایک سلسلہ شروع ہوا, لہٰذا ان سے ایک اس حوالے سے ایک محبت کا رشتہ ہے. تو کافی عرصے کے بعد چونکہ یہ ویڈیو سامنے آئی تو میں نے کہا بجائے میں ان کے کسی چھوٹے موٹے پروڈیوسر کے ساتھ بات کروں جو رمضان نشریات کو لے کے چل رہے ہیں, میں ڈائریکٹلی انہی ڈائریکٹر صاحب سے بات کروں. میں نے ان سے بات کی کہ اس طرح آپ کے چینل سے مجھے چیلنج کیا گیا ہے. انہوں نے کہا میرے علم میں تو نہیں ایسی کوئی بات. تو میں نے انہیں کہا کہ آپ یہ ویڈیو دیکھیں. 2 مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر انہوں نے آفیشلی آپ کے یوٹیوب کے چینلز کے اوپر اپلوڈ کیے. انہوں نے دیکھی تو انہوں نے کہا بالکل اب آپ کا یہ رائٹ ہے کہ آپ جو بھی کہیں گے ہم تیار ہیں. اگر آپ ہمیں کہیں کہ ہم یہ ویڈیو ڈیلیٹ کرتے ہیں تو ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں, کیونکہ انہوں نے پرسنلی آپ کو اس طریقے سے اٹیک کیا. میں نے کہا میں ڈیلیٹ نہیں کرواؤں گا, میں تو تیار ہوں ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اوریجنل مقدمہ لڑنے کے لیے. صرف اینٹی قادیانی مقدمہ نہیں بلکہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقدمہ, جس میں چاہے کوئی چشتی دجال ہو, کوئی تھانوی دجال ہو, کوئی شبلی دجال ہو, جیسا کہ ان کے ماننے والے ان کی طرف منسوب کرتے ہیں. ان بزرگوں کے بارے میں ہمارا حسن ظن ہے کہ وہ دنیا سے جا چکے. اگر انہوں نے یہ اعمال کیے تھے تو اللہ کے حضور بھگتیں گے, اور اگر نہیں کیے تھے 1000 ٹن حسن ظن اپنے سر کے اوپر کہ انہوں نے یہ سب کچھ نہیں کہا ہوگا تو اللہ کے حضور بری ہیں. لیکن یہ لوگ تو پیچھے ان کو بدنام کروا رہے ہیں اور الٹا ان کے ناموں کے اوپر یہ ہم جیسے ختم نبوت کے جو مجاہد ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں ڈی فیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
تو میں نے کہا میں تیار ہوں, آپ اپنی ٹیم کو یہاں جیلم اکیڈمی بھیجیں, جس وقت چاہیں وہ میرے ساتھ ریکارڈنگ کر سکتے ہیں, میں تیار ہوں. اور دوسری طرف جو بھی بیٹھنا چاہتا ہے, زندہ بزرگوں میں سے کسی کو بلانا چاہتے ہیں ان کو لے آئیں, اور اگر فوت شدگان میں سے کوئی روحانی طور پہ وہاں آنا چاہتے ہیں اپنے بزرگوں کی ان گستاخانہ عبارتوں کا دفاع کرنے کے لیے تو آ جائیں, بالکل میں تیار ہوں, اللہ کا شکر ہے. دیکھیں یہ آلموسٹ 15 گھنٹے پہلے ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی ان کی طرف سے, اور اس میں انہوں نے بڑے یعنی سخت الفاظ استعمال کیے ہیں کہ میں ان کے منہ پہ تماچا مار رہا ہوں, یعنی میری طرف انہوں نے نام لے کے یہ بات کی کہ وہ آئیں اور سامنے دفاع کریں. تو بالکل میں دفاع کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ میرے بھائی جو بھی ہے, بڑے سے بڑا بزرگ زندہ یا مردہ, وہ تیار ہے اگر ان کلمات کا دفاع کرنے کے لیے تو وہ آ جائیں. آپ کا واسطہ کسی اہل الحدیث سے یا کسی دیوبندی سے یا اہل تشیع میں سے کسی عالم سے نہیں پڑا, واقعتاً ختم نبوت کے مجاہد سے آپ کا واسطہ پڑا ہے. اور اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے اپنے اس چھوٹے سے پلیٹ فارم سے جو دعوت بلند کی ہے, خالصتاً توحید کی دعوت, اہل البیت کے دفاع کی دعوت, صحابہ کرام علیہم رضوان کی عظمت کی دعوت اور ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت, اس نے باقی سب لوگوں کو پچھاڑ کے رکھ دیا. تو میں بالکل تیار ہوں جی فورم کے اوپر آنے کے لیے. مجھ سے آپ رابطہ کریں, میں نے ان کے ساتھ رابطہ کر لیا کہ جی ان کو بھیجیں, اپنی ٹیم کو یہاں آ کے میرے ساتھ ریکارڈنگ کر لیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم کسی اور اینکر کو بھیج دیتے ہیں. میں نے کہا نہیں, میری تو یہ بالکل ڈیمانڈ نہیں ہے. جو اینکر مجھے چیلنج کر رہے ہیں آپ اسے بھی بھیجیں, میں اس کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. ایک ڈیکورم کے ذریعے, ایک ظاہر ہے میری تو کامیابی ہے, یہ بالکل یہ میری کامیابی ہے. میں یہ وکٹری کا نشان بنا کے یہ بات کر رہا ہوں. میری کامیابی ہے کہ مین نیشنل ٹی وی کے اوپر اب یہ ختم نبوت کا مقدمہ ڈسکس ہونا شروع ہو گیا اللہ کے فضل سے, تاکہ جن لوگوں نے ختم نبوت کے نام کے اوپر چندے کھائے, بزرگیاں اویل کی, تو لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کا اصلی چہرہ کیا تھا. تو میں اللہ کے فضل سے تیار ہوں. مجھے آپ کسی فرقے کا نمائندہ نہ سمجھیے گا کہ وہ خاموش ہو جائے گا. میں اللہ کے فضل سے اس چیز کو ڈسکس کروں گا علمی گراؤنڈز کے اوپر, ایک ایک ریفرنس کے ساتھ. ہمارے اسٹوڈنٹس کو تو پتہ ہے, میں آلریڈی کر چکا ہوں. تو کچھ عرصہ پہلے, اس کا بیک گراؤنڈ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیا تھا. کچھ عرصہ پہلے ایک رمضان کی نشریات میں شام کے وقت کھانا کھاتے ہوئے انہی اینکر صاحب نے ایک ویڈیو جو ہے وہ چھپ کے بنائی, اور بعد میں مجھے خود جو ڈائریکٹر شعیب مدنی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جو ویڈیو بنی تو قاری خلیل الرحمان صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ نے آ کے گلہ کیا کہ یہ آپ کے یعنی یہاں پہ چینل پہ کیا ہو رہا ہے. تو پھر اسی اینکر صاحب نے ان سے معافی مانگی ہے جا کے کہ یہ ویڈیو انہوں نے لیک کی. لیکن وہ چونکہ ویڈیو لیک ہوئی اور اس میں میرا ذکر تھا, لہٰذا ابتدا اس ٹی وی اینکر کی طرف سے ہوئی ہے, میں نے ابتدا نہیں کی. اس میں ان کے جو مفتی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ قاری خلیل الرحمان میں مرزے کی روح آ گئی ہے, اور پیچھے سے انہوں نے آواز کسی کہ بالکل مرزے کی روح آ گئی ہے. پہلے میرا رسالہ پڑھو جو میں نے تمہیں رگڑا دیا وہ صحیح کر, نہیں پڑھا ہے تم نے. چلو آج اسی پہ فیصلہ کر لو. میں لے آؤں صوفیہ کی کتاب جس میں حلول کا یار ایک سیکنڈ, یہی بات ہے مرزا والی روح آج اس میں پھر آ گئی ہے. مرزا کی روح وہ بھی اسی طرح کہتے ہو فلانے صوفی کی کتاب. اب جس طرح تمہاری حدیث کی کتابوں میں ساری حدیث کی چیزیں قابل قبول نہیں ہیں, وہاں کہتے ہو جی یہ موضوع ہے, یہ فلانی ہے فلانی ہے, تو ایک صوفی کی کتاب اٹھا کے ہمارے مسلک میں ڈالو گے تم لوگ. یعنی جو بھی ختم نبوت کے اوپر کام کرتا ہے تو اللہ کا شکر ہے کہ میرا نام بولا جاتا ہے. تو پھر میں نے اسے ریبٹل کیا اور میں نے پورا مقدمہ بیان کیا. جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہوئی تو ایک اور ویڈیو سامنے آ گئی. اب وہ جو دوسری ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں قاری خلیل الرحمان صاحب چشتی رسول اللہ کے حوالے سے مفتی حنیف قریشی صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ سے گفتگو کر رہے ہیں, اس کے بعد ابھی تک سنڈے نہیں آیا. وہ سنڈے ابھی آنے والا ہے 24 مارچ کو انشاءاللہ. میں اس کے حوالے سے بھی ڈسکشن کروں گا, کیونکہ اس میں دوبارہ سے مفتی صاحب نے بھی اور ان کے اینکر نے بھی جو ہے وہ جہلم علی سرکار اور یہ سارا ذکر کیا میرا. میں آپ کا مرید بننا چاہتا ہوں معین الدین سے, چشتی سے. تو انہوں نے کہا کہ پھر تو کہہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ. یہ طریقت نے گل کھلائے ہیں. مجھے بتائیے نبی مکرم کے کلمے کی جگہ لوگ اپنے کلمے پڑھوا رہے ہیں اور ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ دنیا کا مانا ہوا پیر ہے. ٹھیک, چلیں پھر تو ہمارے اقرار الحسن صاحب صحیح کر رہے ہیں. یہ اس زمانے میں تھے نہیں, ورنہ ان کے پیچھے بھی پڑ جاتے. یہ جن کتابوں کا حوالہ دے رہے ہیں, پہلی بات یہ کتابیں ہی ان بزرگوں کے ساتھ غلط منسوب ہے, اور اس پر پچھلے اتنے عرصے سے ہم رو رہے ہیں. اور آپ کے جو جہلم کے محبوب ہیں وہ انہی تو بوگس چیزوں پر ان کی بنیاد کھڑی ہے. تو انشاءاللہ اس کا جواب تو میں نے دینا ہے. تو اس کے بعد میں نے قاری خلیل الرحمان صاحب کو رابطہ کیا خود سے, چونکہ انہوں نے اپنی وہ ویڈیو شیئر کروائی ہوئی تھی ہمارے
व्हाट्सएप चैनल के ऊपर जो व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं हमारे एकेडमी का जो नंबर है, इस पे उन्होंने मुझे भेजी थी कि अली भाई को ये दिखा दें। मैंने देखी, उसके बाद मैंने उन्हें फ़ोन किया और मैंने उनका शुक्रिया अदा किया कि आपने खत्म नबूवत का मुकदमा लड़ा, लेकिन उसमें जो उनसे कमज़ोरी हुई मैंने बता दी कि उन्होंने आपको चकमा दिया ये कह के कि ये किताबें बदल चुकी हैं। बिल्कुल किताबें नहीं बदली हैं, झूठ बोल रहे हैं ये लोग। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी बिल्कुल झूठा फतवा दिया कि किताबें बदल गई हैं। उसकी वजह यह है कि ये लोग 2024 में आके ये बात कर रहे हैं। हम दिखाएंगे इंशाल्लाह नेशनल टीवी के ऊपर कि 1921 में डेथ हुई है आला हजरत आमज़ा बरेलवी साहब की, और उन्होंने फतावा रज़विया के अंदर एक किताब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मकबूल कहा, और उस किताब का नाम है सबा सनाबिल, और कहा कि ये नबी इस्लाम की बारगाह में मकबूल है और उसमें चिश्ती रसूलुल्लाह वाला वाकया लिखा हुआ है। लिहाजा आला हजरत को 1921 तक पता था कि ये इसमें लिखा हुआ है और उन्होंने इस किताब को एंडोर्स किया, लिहाजा किताब कोई नहीं बदली। और अगर ये कहते हैं कि उन्हें पता ही नहीं चला तो फिर आला हजरत की बुजुर्गी फारिग होगी कि उस शख्स को ये गौसे वक्त मानते हैं और उसने ऐसी किताब की तारीफ कर दी और बगैर तहकीक के, लिहाजा आला हजरत की तहकीकात फारिग है कि वो बगैर तहकीकात के इतनी गुस्ताखाना किताबों को नबी इस्लाम की बारगाह में कह रहे हैं मकबूल है। तो दोनों सूरतों में इनके लिए जो है ना वो लूज करने वाली पोजीशन है, या तो आला हजरत को लूज करेंगे या फिर अपने बुजुर्गों से ये हाथ धो बैठेंगे। जी, तो नाज़रीन आपने इंजीनियर साहब की बात सुनी, उनका बयान सुना। उन्होंने उनके इस चैलेंज को बाकायदा एक्सेप्ट किया है और उनको खुद चैलेंज किया है कि आप मेरे सवालों के जवाब जो है वो तैयार रखें। इंजीनियर साहब ने तो अपने मौक़िफ़ को, अपने अकायद को, अपने नजरियात को उनके सामने अभी से शो कर दिया ताकि वो अपनी तैयारी कर सके। लेकिन हम सब जानते हैं कि क्योंकि उनके पास इल्मी दलाइल है कोई नहीं, कुरान हदीस के बारे में उनको कोई इल्म नहीं है, उनके बाबों की करामतें फजीलतें हैं, कहानियां हैं वो उनके पास हैं, उनका दफा करने के लिए वो झूठी कहावतें हैं वो बयान करते हैं, उनका दफा करने के लिए वो अहादीस को गलत मतलब के साथ बयान करते हैं, उनका दफा करने के लिए वो कुरान की आयत को उल्टे तरीके से पेश करते हैं। उनके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन अब देखना यह है कि ये जंग इल्मी जंग और इसका चैलेंज इन लोगों ने खुद किया है। अब ये जंग जो है वो कहां तक पहुंचती है, किस तरह से ये लोग लड़ते हैं। जो शख्स इस्लाम सही तरीके से पेश कर रहा है, जो शख्स कुरान हदीस के मुताबिक दलाइल देता है, वो शख्स अल्लाह की बारगाह में मकबूल भी है और उसका ये जहाद जो है वो कबूल भी है इंशाअल्लाह। और हम जैसे जो अदना उनके इस पैगाम को आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, हम सब उनके साथ हैं, क्योंकि हम इस्लाम को सही नजरिए से पेश करना चाहते हैं। हम इनके बाबों की तालीमात को पीछे करके हम ये लोगों को, उम्मत को बताना चाहते हैं कि हमारा दीन है क्या और हमें कौन सी कहानियां सुनाकर ये लोग गुमराह कर रहे हैं। तो हमने इंजीनियर साहब के चैलेंज को भी सुना कि अब उन्होंने उनके सामने क्या चैलेंज रखे। उनकी फुल तैयारी है इस बात में, और कल का जो प्रोग्राम उनका संडे का होगा वो जरूर मैं आपके सामने पेश करूंगी। तब तक के लिए इजाजत दीजिए और दुआ कीजिए कि अल्लाह पाक इस तरह के गुमराहों को हिदायत अता करे जो कि अपने बाबों के दफा के लिए लड़ रहे हैं। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता करे। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इज़हार भी जरूर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।